جی ہم اس وقت پنجاب اسمبلی کی گیلری میں موجود ہیں جہاں پر جو ہے وہ تھوڑی دیر قبل اعتراض بھی شروع ہوا تھا اس پر جو سوڈی دیہات کونسل کے اراکین ہیں انہوں نے اعتراض کیا تھا کہ ابھی تک ہاؤس مکمل نہیں ہے خواتین کی جو نشستیں ہیں ان کا فیصلہ نہیں کیا گیا جو 27 کے قریب ہے اس لیے پہلے ان کا فیصلہ کیا گیا جس پر اسپیکر پنجاب اسمبلی سلطان خان کا کہنا تھا کہ ابھی ان کو الیکشن کمیشن میں ہولڈ کیا ہوا ہے اور ان کا فیصلہ آ جائے گا جس پر بعد میں 3 ڈیمانڈ رکھی گئی کہ جو مہمانوں کی گیلری ہے اسے خالی کرایا جائے جس پر انہوں نے کہا کہ ہمارے مہمان جو ہے سنی جان انہیں بھی اندر بلایا جائے کیونکہ اوپر جو ہے وہ نون لیگ کی والوں کی جانب سے جو مہمان تھے وہ متعدد مرتبہ ان کو روکا بھی گیا لیکن وہ نعرے بازی کرتے رہے آپ تو اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کے ڈوبنے کا ان کو گیلری خالی کرائے اور اس کے لیے انہوں نے پنجاب اسمبلی کے اسٹاف کو بھی دے دیا ہے دوسرا انہوں نے کہا کہ میاں اسلم اقبال کو گرفتار کیا گیا ہے تو میں ابھی اس پر پروٹیکشن آرڈر جاری کروں گا